وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى في سورة الإسراء: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما، واخفض لهما جناح الذل من الرحمة، وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. حاضرین جمعہ، پردہ نشین خواتین اسلام اور پیارے بچوں، آج کا جو عنوان ہے والدین کے حقوق، والدین کے ساتھ حسن سلوک، آج کے دور میں ہم بہت سارے خبریں سنتے ہیں، بہت ساری باتیں ہمارے کانوں پر سے گزرتی ہیں، ماں باپ کے ساتھ فلاں شخص نے یوں کیا، فلاں شخص نے یوں کیا، اخبار میں ایک لمبی فہرست ہوگی جس کے پڑھنے کے لیے ہمارے پاس وقت درکار نہیں ہے، بہت مختصر ہے وقت، ایسے خبریں ہم لوگوں کو آیا دن ملتی رہتی ہیں. جو باتیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم لوگوں کو بتلاتے ہیں، خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان باتوں کو اپنی زندگی میں بتا بھی دیا، امت کو اس سے ان باتوں کی طرف توجہ بھی دلائی، تو مجھے بھی اور آپ کو بھی چاہیے ان باتوں کے مطابق اپنی زندگی کو گزارنے کی پوری کوشش کریں. سب سے پہلی چیز، ماں باپ ایک انمول تحفہ ہے. ماں باپ جب تک زندگی میں ہمارے ساتھ رہیں، اس وقت تک ان کا ایک حق ہے، ان کے مرنے کے بعد بھی بہت سارے حقوق ہم پر عائد ہوتے ہیں، بہت سارے حقوق ہیں. یوں نہیں سمجھ لینا ماں باپ تو انتقال کر گئے، ان کو بھول گئے، جی ان کے کمرے کو ہم لوگ استعمال کر لیے، ان کے کپڑے کو دوسروں کو دے دیے، ان کی قبر کو تک ہم لوگ بھول گئے. ایسے نہیں ہونا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کی طرف بھی جو ہے ہم لوگوں کو تاکید کیے، ہم لوگوں کو جو ہے ماشاء اللہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رہنمائی کیے کہ ایک امت مسلمہ یہ کبھی احسان کا بدلہ
احسان کا جو بدلہ ہے احسان سے دیں. احسان کو کبھی نہیں بھولنا، کبھی نہیں بھولنا. ذرا مجھے بھی اور آپ کو بھی اچھے سوچ اور سمجھ کے ساتھ ذرا اپنے آپ سے بھی سوال کریں، ماں باپ اگر ہمارے نہ ہوں کیا ہم دنیا میں ہوتے؟ کیا ہم یہاں بیٹھتے؟ کیا ہم ان باتوں کو سنتے؟ ماں باپ ایک ایسی مخلوق ہے جو ہمارے دنیا میں پہلے آنے کے بعد ہماری مکمل طریقے سے ہم لوگوں کے تعلق سے جتنی زیادہ وہ فکر مند ہوتے کوئی دوسری مخلوق نہیں ہوتی. ماں باپ سے زیادہ کوئی ہمارے لیے انمول تحفہ دنیا میں ہے نہیں. یہ الگ بات ہے، اللہ کا حق ہے، رسول کا حق ہے، پھر اس کے بعد ماں باپ کا حق ہے. جی ماں باپ، اللہ رب العالمین اپنی عبادت کے بعد سب سے پہلا حق اگر کسی کے بارے میں بتایا تو وہ ماں باپ. وَعْبُدُ اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. قرآن مجید میں بے شمار آیتیں ہم لوگوں کو ملیں گی ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرنے کے. جی آپ اگر جو ہے ترتیب وار ہم قرآن اگر جو ہے پڑھتے جائیں، سورۃ البقرہ میں اس کا ذکر ہے، سورۃ النساء میں ذکر ہے، قرآن کی اکثر و بیشتر سورتوں میں ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کا ذکر ہے. یاد رکھیے ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرنا، ماں باپ کا حق ادا کرنا یہ فریضہ ہے، فرض ہے. جس طرح ہم نمازیں پڑھتے نا اسی طرح ہم ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرنا یہ فرض ہے، واجب ہے. نہیں کرنے کی صورت میں دنیا میں بھی سزا ہے اور آخرت میں بھی سزا ہے، یہ کبھی نہیں بھولنا، کبھی نہیں بھولنا. ماں باپ، اللہ رب العالمین مجھے بھی اور آپ کو بھی جو ماں باپ دے کریں، شاید وہ ہو سکتا مالدار ہوں گے یا غریب ہوں گے یا ان کے پاس دولت ہے لیکن اسے بانٹنے کی جو طاقت ہے ان کے پاس نہیں ہے، ہو سکتا ہے. کتنے ایسے ماں باپ ہوں گے جی دنیاوی زندگی میں جیتے جی ان سے ہماری کہے ان کے تعلق سے ہم لوگ بدزن ہوئے ہوں گے. ماں باپ بعض اوقات اپنے بچوں کے مابین انصاف نہیں کرتے، کسی کا حق ادا نہیں کرتے، بیٹی کو کہیں زیادہ دے دیے، بیٹے کو کہیں کم دے دیے، یہ بھی ہوتا ہے ماں باپ کے ساتھ. کہیں ناانصافی کی بات بھی آتی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم میرے لیے اور آپ کے لیے نمونہ ہے. دیکھیے قرآن مجید میں اللہ رب العالمین سورۃ بنی اسرائیل، سورۃ اسراء، اس میں اللہ رب العالمین واضح طور پر ایک فیصلہ سنا دیا. وہ فیصلہ کیا ہے؟ وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ. اللہ فیصلہ کر چکا یہ کہ تم اللہ ہی کی عبادت کرو، اللہ کے سوا کسی کی عبادت مت کرو. وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، اور ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرو. اِمَّا يَبْلُغَنَّ عِنْدَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا، ان دونوں میں ایک یا دونوں بڑھاپے کو پہنچ جائے. جی ماں یا باپ، ایک یا دو، دونوں ہوتا. بعض اوقات امی بہت جلد بوڑھی ہو جائیں گی، باپ ماشاء اللہ صحت مند ہوں گے، بڑھاپے کو پہنچ جائیں گے بہت جلد، ہوتا. ان دونوں میں کہ کوئی بھی اگر بڑھاپے کو پہنچ جائے ان کے ساتھ کیا کرنا ہے؟ سب سے پہلا کام حسن سلوک، ان کے ساتھ نرمی. جی ان کے ساتھ کبھی بھی کسی بھی صورت میں زبردستی نہیں، اف تک نہیں بولنا. فلا تقل لهما اف، عربی زبان میں اف ایک بہت ہی معمولی کلمہ، لیکن وہ تک بھی نہیں بولنا. ہمارے پاس ہوتا، ہمارے معاشرے میں ماں باپ کے ساتھ جو رویہ، ماں باپ کے ساتھ جو طریقہ، ماں باپ کے ساتھ جو سلوک اپنایا جاتا وہ بہت ہی گھٹیا، بہت ہی خراب. اللہ معاف کرے، ماں باپ کو جو ہے ہم لوگ نوکروں سے بھی بدتر سمجھ کے بیٹھے ہیں. اللہ معاف کرے، اللہ معاف کرے، اللہ معاف کرے. یاد رکھیے چاہے وہ جوان ہو، جی چاہے وہ جوان باپ ہو یا ماں ہو، چاہے وہ بوڑھا باپ ہو یا ماں ہو، ان کے ساتھ ہمارا سلوک بہت ہی اچھا ہو، یہ قرآن مجید کا حکم ہے. اِمَّا يَبْلُغَنَّ عِنْدَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَقُل لَّهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا. ان کو جھاڑنا نہیں،
ان کو جھڑکنا نہیں. ہوتا ایسے بعض مرتبہ جھاڑ دیتے, ایسے جھاڑ دے کہ سبحان اللہ, کبھی بھٹکتے ہوئے جی تنے تنہا بے یار و مددگار ادھر سے ادھر گھومتے پھرتے رہتے, کبھی وہ بیٹی کے گھر کبھی وہ بیٹی کے گھر, کبھی وہ بیٹے کے گھر کبھی وہ بیٹے کے گھر. آج کی دنیا ماں باپ کے ساتھ جو سلوک کرتی ہے نا جی, وہ یعنی بولنے کے لائق نہیں ہیں ہم لوگ. ماں باپ کے ساتھ بہت ہی گھٹیا حرکتیں. کچھ لوگ تو ہوتے ماں باپ کی محبت ہوتی, لیکن بیوی کی محبت اتنی زیادہ جو ہے ہو جاتی کہ ماں کو ماں تک سمجھنے کے لیے تیار نہیں, باپ کو باپ تک سمجھنے کے لیے تیار نہیں. ارے تو جو باپ تو جو بنا ہے نا, تو جس چیز سے بنا ہے, اگر تو اپنی حقیقت کو جان گیا تو کبھی اپنے ماں باپ کے ساتھ یہ حرکت نہیں کرے گا. تیرے اندر وہ جذبہ ہوگا کہ ماں باپ کے ساتھ کبھی رائی کے دانے کے برابر بھی ٹھیس نہ پہنچے وہ تو سوچے گا. لیکن آج کی دنیا الٹی ہے. جیسا کہ میں نے کہا, معاشرے میں ہم لوگوں کی ایک بڑی تعداد اپنے ماں باپ کے ساتھ بہت ہی خطرناک سلوک کرتے ہیں. ماں باپ کے لیے کھانا الگ, اپنے لیے کھانا الگ. ماں باپ سے اتنی ناراضگی کا اظہار, سبحان اللہ, وہ ماں باپ جی دنیا میں وہ لوگ اور جی سکتے, لیکن غموں میں مبتلا ہو کر, تکلیفوں میں مبتلا ہو کر, لوگوں کے ستائے جانے میں مبتلا ہو کر, کبھی وہ اپنے آپ کو کوستے رہتے میں دنیا میں کیوں رہوں, مر گئی تو اچھا ہے, مر گیا تو اچھا ہے. یاد رکھیے, وہ ماں باپ جب ہماری ان حرکتوں کی وجہ سے دنیا سے چل بسے تو یاد رکھو اس کے کارن ہم لوگ ہیں. ان کی زندگی باقی ہو سکتی, واللہ اعلم, ہمارے کرتوتوں کی وجہ سے, ہمارے نازیبا حرکتوں کی وجہ سے وہ ماں باپ اگر دنیا چھوڑ کر چلے جاتے ہیں یا موت کو پسند کرتے ہیں, تو ہم سے زیادہ دنیا میں غلیظ اور ہم سے زیادہ خطرناک دنیا میں کوئی بھی نہیں ہو سکتا. شاید میری باتیں سخت لگی, ہو سکتا میری باتیں بہت سارے لوگوں کو سخت لگے. ماں باپ ایک انمول تحفہ ہے. ماں باپ جیتے جی جی دنیا میں رہتے ہوئے بھی بہت سارے ماں باپ مر جاتے, ان کی زندگیاں ختم ہو گئی, خوشیوں کا دور دورہ ختم ہو گیا. جو ماں باپ سبحان اللہ ماں کے تعلق سے قرآن مجید میں اللہ رب العالمین اٹھا کے پڑھیں, سبحان اللہ, بہت سارے مقامات پہ سورۃ العنکبوت اٹھا کر پڑھیں, سورۃ الاحقاف اٹھا کر پڑھیں, سورۃ بنی اسرائیل اٹھا کر پڑھیں, ماں کے تعلق سے خصوصیت کے ساتھ بہت ساری باتیں. ماں جو ہم لوگوں کو جنم دی, ماں جو ہم لوگوں کو صبح سے لے کر شام تک ہمارے اچھے اور برے میں ساتھ آئے, نو مہینہ اپنے پیٹ میں ہم لوگوں کو جو ہے سبحان اللہ, پھر اس کے بعد دو سال اپنا خون دودھ تو بات ہے ہی, دودھ پلائی, لیکن وہ خون کے مانند ہے. ہمارے اچھے اور برے میں جو ماں باپ ہم لوگوں کو ساتھ دیے, ایک باپ خون اور پسینہ, سبحان اللہ, صبح سے لے کر شام تک تپتی دھوپ میں جی بہت ساری تکلیفوں کو اٹھا کر اپنے بچوں کو پالتا پوستا ہے, لیکن اس کا صلہ, اس کا بدلہ جو بیٹے یا جو بیٹیاں اپنے ماں باپ کو دیتے ہیں بہت ہی خطرناک. بہرکیف آئیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو پڑھتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کون سی ایسی بات ماں باپ کے لیے بتائے ہیں ماں باپ کے تعلق سے. ایک مرتبہ صحابہ میں کوئی سوال کی اللہ کے رسول سے, اللہ کے رسول سب سے زیادہ لوگوں میں سب سے زیادہ حسن سلوک کا حقدار کون, سب سے زیادہ لوگوں میں. آج ہم لوگ اپنے دوستوں کو ماں باپ سے بھی زیادہ سمجھتے ہیں, ہم لوگ اپنے بیٹوں کو اپنے ماں باپ سے زیادہ سمجھتے, اپنی بیوی کو اپنے ماں باپ سے زیادہ سمجھتے, ہرگز نہیں. ماں باپ
دنیا میں سب سے زیادہ اس بات کا حق رکھتے ہیں کہ وہ ان لوگوں کے ساتھ حسن سلوک سب سے زیادہ کیا جائے، پیار اور شفقت کی باتیں انہی سے سب سے زیادہ کی جائے، لاڈ اور پیار ان سے سب سے زیادہ کی جائے، یہ وہ حقدار ہیں ماں باپ سب سے زیادہ، چاہے وہ باپ ہو، چاہے وہ بڑھاپے کو کیوں نہ پہنچ جائے، چاہے وہ ماں ہو، چاہے وہ بڑھاپے کو کیوں نہ پہنچ جائے، سب سے زیادہ حق رکھنے والے وہ لوگ ہیں۔ ہم لوگ پیار اور شفقت کی باتیں بہت زیادہ کرتے ہیں، پیسے لٹاتے ہیں، اپنی زندگیاں لٹاتے ہیں، لوگوں کے ساتھ وقت بتاتے ہیں، لیکن اپنے ماں باپ کے ساتھ تھوڑی دیر کے لیے وقت نہیں بتاتے۔ سب کے لیے سوچنے کا ایک اہم ذریعہ ہے، جن کے ماں باپ ہیں ابھی بھی باقی ہیں، زندہ ہیں، اگر ان کے ساتھ کمی بیشی ہو رہی ہے توبہ کریں، استغفار کریں، معافی مانگیں، جی ان سے جہاں تک ہو سکے ان کو تکلیف نہ دیں، ان کے دل کو ٹھیس نہ پہنچائیں، ان کے دلوں کو رنج نہ پہنچائیں، ان کو کبھی کسی بھی صورت میں غم کی ایک آنچ آنے نہ دیں۔ پھر دیکھیے زندگیوں میں خوشیوں کے دروازے کھل جائیں گے، اللہ رب العالمین اپنی رحمتوں کو ہم پر نشاور کرے گا۔ ایک حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ماں باپ کے تعلق سے، ماں باپ اگر خوش ہیں اللہ بھی خوش ہے، ماں باپ اگر ناراض ہیں اللہ بھی ناراض ہے۔ ایک حدیث میں باپ کے تعلق سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا باپ اگر خوش ہیں اللہ بھی خوش ہے، آپ کے باپ ناراض ہیں اللہ بھی ناراض ہے۔ ہم اپنے آپ کو تو دعویٰ کر لیتے ہیں ہم مسلمان ہیں، بھائی ہم لوگ سب کچھ ہیں، لیکن ماں باپ کے ساتھ جو سلوک، ماں باپ کے ساتھ جو رویہ، ماں باپ کے ساتھ جو طریقہ جو اپناتے بہت ہی افسوسناک ہے، بہت ہی افسوسناک۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی نے سوال کیا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا سب سے زیادہ حق رکھنے والے تمہاری ماں، دنیا میں سب سے زیادہ حسن سلوک کے حقدار تمہاری ماں۔ ایک بار پھر دوبارہ وہ شخص پھر سوال کیا اللہ کے رسول پھر اس کے بعد کون ہے اللہ کے رسول، پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا آپ کی ماں۔ پھر تیسری مرتبہ پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال ہوا کون ہے اللہ کے رسول، پھر اس کے بعد کون، پھر بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا پھر بھی تمہاری ماں۔ پھر چوتھی مرتبہ انہوں نے سوال کیا اللہ کے رسول پھر کون ہے اللہ کے رسول، تمہارے باپ۔ تین مرتبہ ماں کا جو ہے حق اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اجاگر کیے، چوتھی مرتبہ کچھ علماء نے یوں کہا 100% اگر جو ہے ہم لوگ حسن سلوک کا اگر جو ہے خاکہ تیار کریں 100%، 75% اگر جو ہے ماں کے لیے ہے تو 25% باپ کے لیے۔ اس کا مطلب یہ نہیں باپ کے ساتھ جو ہے ہمارا رویہ کچھ اونچ نیچ ہو، ایسی بات نہیں، حق ہے، لیکن زیادہ حق رکھنے والے ماں ہیں زیادہ، اس لیے کہ ماں زندگی میں ہمارے لیے جو کچھ کرتے ہیں شاید وہ ہم لوگ بھول جائیں، لیکن اگر وہ ہمارے لیے وہ تمام چیزیں نہ کیے ہوتے، ماں اگر ہماری تکلیفوں کو برداشت نہیں کیے ہوتے آج ہم لوگ اس حالت میں نہیں ہوتے، شاید ہمارا ہاتھ ٹوٹا ہوتا، ہمارا پیر چلا گیا ہوتا، شاید ہم لوگ کسی ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہوئے ہوتے۔ وہ ماں باپ ہیں جو ہمارے لیے بہت ہی زیادہ خیال کیے، ہمارے بارے میں فکر کیے، جو آج ہم لوگ اس حالت میں ہیں، اللہ کا شکر ادا کریں۔ بہرکیف یہ تو ہے ماں باپ کی زندگی میں ماں باپ کے کچھ حقوق ہیں، ماں باپ کے مرنے کے بعد کچھ ایسے حقوق ہیں جس کے تعلق سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا۔ مرنے کے بعد یہ تو ہیں جیتے جی بہت سارے حقوق ہیں ماں باپ کے، بہت سارے حقوق ہیں، کرنے کے لیے میرے پاس وقت نہیں ہے ورنہ اور بتاتا۔ سب سے پہلا حق ماں کا اور باپ کا، اگر ہم لوگ دیکھیں ماں اور باپ، ان پر ہم لوگ باقاعدگی کے ساتھ خرچ کریں، پیسے خرچ کریں، اگر وہ پیسے پوچھیں تو دیں، پیسے پوچھیں تو دیں، اگر وہ ہمارا پیسہ چھینا بھی لیں کوئی فرق نہیں پڑتا، اس لیے کہ ان کا حق ہے۔ کہیں بھائی نئی بات ہے کیا؟ نہیں نہیں ایسی ہی ہے بات،
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابی آ کر شکایت کیے، اللہ کے رسول میرے باپ ہمیشہ میرے سے پیسہ لے لیتے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا انت ومالک لابی، تو بھی اور تیرا مال بھی تیرے باپ کا ہے، بھائی جا. یہ فیصلہ سنایا اللہ کے رسول. ہو سکتا کیا ایسے آج؟ ہو سکتا؟ نہیں ہو سکتا، مشکل ہو جائے گا، لڑائی جھگڑے میں اتر جائیں گے لوگ. لیکن جس کے پاس دین ہو، جس کے پاس اسلام ہو، جو شریعت کا پابند ہو، وہ ضرور مان کے رہے گا انشاءاللہ. آگے دیکھیے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا مرنے کے بعد ماں باپ کے جو حقوق ہیں ان میں سے پہلا حق الصلاۃ علیہما، ان کے لیے دعائیں کرنا. کیا نماز پڑھنے کے تعلق سے ہے؟ تو وہ نماز جنازہ، نماز جنازہ پڑھنا. اگر بیٹا ہے پڑھائے اپنی ماں کا جنازہ اور اپنے باپ کا جنازہ پڑھائے. بہت سارے لوگ دعا تک نہیں جانتے، بہت سارے لوگ اپنی زندگی میں کبھی بھی نماز جنازہ پڑھے تک نہیں، ایسے لوگ بھی ہوتے. کچھ لوگ فرض نمازوں کی جو پابندی نہیں کرتے، تو نماز جنازہ کی پابندی کہاں سے کریں گے؟ یاد رکھیے، جب تک ہم لوگ دین سے جڑے رہیں گے ہمارے مسائل خود بخود حل ہو جائیں گے. دوسری بات، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا وَالِاسْتِغْفَارُ لَهُمَا، ان دونوں کے لیے مغفرت طلب کرتے رہنا مرنے کے بعد. مرنے کے بعد کا حق، مرنے سے پہلے کے حقوق بہت سارے ہیں، مرنے کے بعد سب سے پہلا حق ان کے لیے دعائیں کرنا، نماز جنازہ کی ضروری، نماز جنازہ پڑھنا ضروری، پڑھیں. ایک باپ کا جنازہ، ایک ماں کا جنازہ بیٹا ضرور پڑھیں. اگر وہ ہیں باہر بستیوں میں ہیں، تب بھی کیا کریں؟ غائبانہ نماز جنازہ پڑھیں. اپنی ماں کا ہے، اپنے باپ کا ہے، ہو سکتا بچہ جو ہے بہت دور ہے، ماں کی وفات ہو گئی، باپ کی وفات ہو گئی، ایسی صورت میں کیا کریں؟ دور ہوں تو کیا ہوا، پڑھیں غائبانہ نماز جنازہ، پڑھیں ماں کے لیے، باپ کے لیے. دوسری چیز، ان کے لیے مغفرت طلب کریں. تیسری چیز، جو بھی وہ وعدہ کر کے گئے، ان سے جو بھی وعدہ ہوا وہ وعدہ پورا کریں. یہ کیا ہے؟ وصیت. ہو سکتا ماں یا باپ وصیت کیے ہوں گے، بھائی ایسے کرنا ایسے کرنا. ہو سکتا جائیداد میں جو ہے بٹوارے میں کچھ باتیں ان لوگوں کی وصیت کی ہوئی ہوں گی. ایسی صورت میں ماں باپ کے حقوق کو ادا کرنے کا یہ بھی طریقہ ہے. ماں باپ کا حق ہے، ماں باپ کے مرنے کے بعد بھی ان تمام چیزوں کی پابندی کی جائے. چوتھی چیز، ماں باپ کے کچھ دوست ہیں، دوست و احباب ہیں. یہاں پر ایک حدیث میں آپ لوگوں کو ذکر کرنا چاہتا ہوں. مائی عائشہ صدیقہ بنت صدیق رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں اللہ کے رسول ہمیشہ جی اپنی بیوی، پہلن بیوی خدیجہ رضی اللہ عنہ کو بہت یاد کرتی، بہت یاد کرتی. ان کی جو سہیلیاں ہوتی نا، کہتے عائشہ فلاں کے گھر جو ہے کچھ بنا کے بھیج دو. اپنی زندگی میں خدیجہ رضی اللہ عنہ جو کام کیا کرتی تھی، ان کے مرنے کے بعد بھی وہ کام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم باقی رکھتے تھے. بولتے جاؤ ان کے گھر جو ہے کچھ بھیجو، ان کے دوست ہیں نا، ان کے کچھ ہیں، ان کی سہیلیاں ہیں، ان کو بھیجو. یہ بھی بہت ضروری ہے. اگر باپ کے کوئی دوست ہیں ان کے ساتھ حسن سلوک، ان کے ساتھ اگر وہ جو ہے کسی محتاجی کے شکار ہیں تو ان کی مدد، وہ پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور کرنے کا طریقہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان لوگوں کو بتائے. پانچویں اور آخری چیز، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا وصلۃ الرحم، رحم، رشتہ داروں کا پاس و لحاظ. ماں اور باپ ان کی وفات کے بعد اکثر ایسے ہوتا، ان سے جو جڑے ہوئے جو رشتے ہیں نا ختم ہو جاتے. جب تک وہ زندہ ہیں اس وقت تک وہ رشتہ باقی ہوتا، جب وہ دنیا سے چل جاتے اس کے بعد وہاں سے وہ رشتہ بند ہو جاتا. رشتہ داری کا پاس و لحاظ رکھنا. جو رشتہ جیسے باپ کے ساتھ ہیں، چاچا ہیں، باپ کا چاچا ہیں، تایا ہیں جی، ان کے بچے ہیں، اسی طرح پھوپھی ہیں، یہ تمام رشتوں کو باقی رکھنا. ماں کی طرف سے اگر اٹھا لیں خالہ ہیں جی، اسی طرح ماموں ہیں، اس رشتے کو باقی رکھنا. باپ کے مرنے کے بعد اور ماں کے مرنے کے بعد یہ رشتہ داری کا پاس و لحاظ
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا کہ اللہ کے رسول مرنے کے بعد بھی ماں باپ کے کچھ حقوق ہیں کیا؟ ہیں، یہی حقوق اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم واضح طور پر جو ہے بتائے. آخر میں آپ لوگوں کے سامنے کچھ باتیں جو ہے بتانا چاہتا ہوں، وہ یہ کہ آج ہماری زندگیاں بہت ہی مختصر ہو گئی، بہت گھر گئی، ہماری زندگیاں بہت ہی مختصر ہیں. کب کون کہاں وفات پائے گا، کیسے اس کی موت ہوگی، اسے نہیں معلوم. یاد رکھیے، جب تک ہماری سانس ہے اس وقت تک ہم اپنے ماں باپ کے حق میں دعا کرتے رہیں، دعا کرتے رہیں، دعا کرتے رہیں ان کی مغفرت کے لیے. اگر وہ زندہ ہیں تب بھی، اگر وہ مر چکے ہیں ان کی مغفرت کے لیے اللہ رب العالمین سے ہم لوگ دعا کرتے رہیں. قرآن مجید میں سورۃ الاسراء میں اللہ رب العالمین ایک دعا، مختصر سی دعا سکھایا، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، پروردگارا ان دونوں پر رحم فرما جس طرح انہوں نے ہمیں بچپن میں پالا پوسا پرورش کیا. جی، پالنا پوسنا پرورش کرنا، کسی نوجوان لڑکے سے پوچھئے جس کی شادی ہو گئی، جس کے دو تین بچے ہیں، اس سے پوچھئے اسکول جانا ہے، اس سے پوچھئے اس کے بچوں کی جو ہے پرورش کرنے میں اسے کیا کیا دقتیں، کیا کیا تکلیفیں، کیا کیا پریشانیاں، کن کن مراحل سے اسے گزرنا ہے، اسے پوچھئے، معلوم ہوگا. ماں کا حق معلوم ہوگا، باپ کا حق معلوم ہوگا. مجھے بھی اور آپ کو بھی چاہیے اپنے والدین کے حقوق کو مکمل طریقے سے ادا کرنے کی توفیق اللہ رب العالمین عطا فرمائے. جہاں بھی ہو، جہاں بھی ہو، جیسے بھی ہو، اپنے ہمارے والدین اللہ رب العالمین انہیں خوشحال رکھے، اللہ انہیں ہمیشہ خوشی کی زندگی نصیب فرمائے. ماں باپ کو اللہ رب العالمین، جو ہم لوگوں کے لیے اللہ رب العالمین انمول تحفہ جو نصیب کیا ہے، ان کی دعائیں لینے کی کوشش کریں، ان کی بد دعائیں کبھی بھی نہ لیں، ان کی بد دعائیں کبھی بھی نہ لیں. یاد رکھیے، اگر ماں باپ ہمارے حق میں بد دعا کرتے ہیں اللہ رب العالمین قبول کرے گا. ناحق ہے تو وہ نہیں، ناحق بد دعا اللہ نہیں قبول کرتا. اگر واقعی ہم ماں باپ کے ساتھ کچھ کمی بیشی کیے ہیں، ماں باپ ہمارے حق میں بد دعا کرتے ہیں، یاد رکھیے وہ بد دعا ہو کر رہے گی، لازم ہماری زندگی کو چھوئے گی، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی ہم لوگوں کو خسارہ اٹھانا ہے. ماں باپ جو ہمارے ساتھ زندگی بھر احسان کیے، ان کے احسان کا بدلہ احسان سے دیں، نیکیوں سے دیں، بھلائیوں سے دیں، اچھائیوں سے دیں، ان کے ساتھ اس میں سلوک کرنے کی کوشش کریں. جو ماں باپ ہمارے انتقال کر چکے، ان کی قبروں پر جائیں، ان کے حق میں دعائیں کریں، ان کے لیے ضرور مغفرت کی دعا کریں، کبھی نہ کبھی ان کو یاد کریں. ایسا نہ ہو کہ ہم دنیاوی زندگی میں ملوث ہو گئے، دنیاوی زندگی کو اصل سمجھ گئے. ایسا نہ ہو میں یوں سمجھ گیا کہ مجھے کبھی موت آئے گی ہی نہیں. ایسے نہیں، ایک دن مجھے بھی چلنا ہے، آپ کو بھی چلنا ہے، اس دنیا کو چھوڑ کے جانا ہے. اللہ مجھے بھی اور آپ کو بھی جو باتیں سنتے ہیں ان باتوں کے مطابق عمل کی توفیق دے. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم، ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم، انہ تعالی جواد کریم، ملک قدیم، بر رؤوف رحیم.